ऑल इंडिया मिल्ली कौंसिल की जानिब से संविधान दिवस होटल पार्क इन में मनाया गया, जहां न सिर्फ दस्तूर हिंद पर रोशनी डाली गई बल्कि इस्लामी तारीख में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से लिखी गई 600 साल पुराना कॉन्स्टिट्यूशन का जिक्र करते हुए ऑल इंडिया मिल्ली कौंसिल तेलंगाना हैदराबाद के जनरल सेक्रेटरी मौलाना उमर आबिदीन साहब ने कहा कि मुल्क मन की बात से नहीं बल्कि दस्तूर की बात से चलेगा। कॉन्स्टिट्यूशन आज तहरीरी शक्ल में इंसान के सामने आया है, जबकि कॉन्स्टिट्यूशन का जिक्र 622 में तकरीबन 600 साल पुराना हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना ऑफ ट्रेटी कॉन्स्टिट्यूशन लिखे थे। उस वक्त हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना ऑफ ट्रेटी कॉन्स्टिट्यूशन में इस बात की वजाहत की थी कि जो लोग भी जिस मजहब से ताल्लुक रखते हैं उन्हें उनके अपने तौर पर पूरी आज़ादी है। इससे जाहिर होता है कि हमें न सिर्फ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बल्कि हमें अपनी तारीख को भी याद रखने की जरूरत है। इस हवाले से मैं कहना चाहता हूँ, सबसे पहली बात यह है कि बहुत कम लोग इस बात से वाकिफ हैं कि इंसानी तारीख में, ह्यूमन हिस्ट्री में सबसे पहला जो रिटन कॉन्स्टिट्यूशन था वो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए बनाया गया था। उससे पहले उनकी मर्जी पर था, जब चाहे उसे बदल दें, जब चाहे कोई नया हुक्म साबित कर दें। लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा हिजरत करने के बाद मदीना में एक स्टेट की बुनियाद रखी और वहां वो एक डाइवर्स सोसाइटी थी। वहां मुसलमान थे, ज्यूइश थे और स्टेट की सिक्योरिटी और पीसफुल कोएग्जिस्टेंस की श्योरिटी के लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ट्रीटी ऑफ मदीना साइन किया। ट्रीटी ऑफ मदीना ये तकरीबन 53 दफात पर मुश्तमिल था, 7,200 अल्फाज पर मुश्तमिल था। इसमें किसी भी कॉन्स्टिट्यूशन में जो कंप्रहेंसिव होना चाहिए किसी भी कॉन्स्टिट्यूशन को, चाहे वो स्टेट के राइट्स हों, सिविलियंस राइट्स हों, अफराद की रिस्पॉन्सिबिलिटी और ड्यूटीज हो, इन सबको बयान कर दिया गया था। मैं इसलिए बता रहा हूं कि जब हम कॉन्स्टिट्यूशन डे या लॉ डे मना रहे हैं तो तारीख और सीरत के इस बात को और इस उन्वान को हमें हमेशा याद रखना चाहिए। कहा जाता है कि सबसे पहला तहरीरी जो कॉन्स्टिट्यूशन था, रिटन कॉन्स्टिट्यूशन, वो इंग्लैंड का था और ये आज की दुनिया में ये पढ़ाया जाता है और सिखाया जाता है। लेकिन हकीकत ये है कि इंग्लैंड में किंग जॉन फर्स्ट ने सबसे पहला जो साइन किया था कॉन्स्टिट्यूशन वो 1216 का था, 1216 का था। और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ट्रीटी ऑफ मदीना साइन किया था वो 622 का था। आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि पूरे 600 साल पहले इस इंसानी तारीख में एक कॉन्स्टिट्यूशन लिखा गया और उसे एग्जीक्यूट किया गया, उसे नाफिज किया गया। दूसरी बात, कानून का मकसद होता है लोगों को उनके हुकूक फराहम किए जाए, लोगों को उनकी ड्यूटीज और रिस्पॉन्सिबिलिटीज से आगाह किया जाए और कानून की बालातरी की श्योरिटी मिल जाए। हम प्रीएम्बल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ते हैं और हमें पता है कि ये बहुत ही खूबसूरत प्रीएम्बल है, मुकद्दमा है, जिसका आगाज हुआ है वी द पीपल ऑफ इंडिया के अल्फाज से। वी द पीपल ऑफ इंडिया ये बहुत ही मानाखेज जुमला है। कॉन्स्टिट्यूशन लिखे हुए खुश अल्फाज का नाम नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशन असल में उन जिंदा कवानीन का नाम है जिनका असर समाज और फर्द और माशरा और हुकूमत पर नाफिज है और उसका असर और इंपैक्ट दिखाई दे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मदीना का जो ट्रीटी ऑफ मदीना साइन किया था उसमें इस बात की श्योरिटी दी थी
کہ مدینہ اسٹیٹ میں رہنے والے تمام شہریوں کو فریڈم آف چوائس، فریڈم آف پریکٹس دی جائے گی۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹریٹی آف مدینہ میں باضابطہ یہ بات مینشن کروائی اور کی دستخط لیے اس پر کہ یہاں رہنے والے جو مائنورٹیز ہیں یا مختلف مذہبوں کے ماننے والے ہیں، ان سب کو اپنے مذہب پر عمل کی آزادی ہوگی، ہم ان کے پرسنل معاملات میں کوئی دخل اندازی نہیں کریں گے۔ لیکن آج صورتحال یہ ہے، یونائٹڈ نیشن سے لے کر پریمبل آف انڈین کانسٹیٹیوشن تک ہر جگہ اکوالٹی کی بات کی جاتی ہے، جسٹس کی بات کی جاتی ہے، برابری کی بات کی جاتی ہے، لیکن زمینی سطح پر کیا ہمارا دستور، کیا ہمارے قوانین، ہمارے کانسٹیٹیوشن ہمیں یہ حق دے پا رہے ہیں یا نہیں، اسے ہمیں جاننا چاہیے۔ صورتحال یہ ہے، جو ہیومن رائٹس وائلیشن کی رپورٹس آ رہی ہیں، ڈسکریمنیشن اور ریسزم جس تیزی کے ساتھ ہندوستانی معاشرے میں بڑھ رہا ہے، انٹچبلٹی کا جو برہمنواد کا کانسیپٹ تھا، آج پھر سے اس کو پروموٹ اور پروجیکٹ کیا جا رہا ہے الگ الگ عنوان سے، تو یہ پتہ چلتا ہے کہ ایکوالٹی اور جسٹس اور دستور میں لکھی ہوئی تمام باتیں وہ صرف کتابوں اور اوراق میں بند ہیں، زمینی سطح پر ان کو نافذ نہیں کیا جا رہا۔ میں مثال دوں گا، ہمارے جو پریویس سابق صدر جمہوریہ تھے، راشٹرپتی تھے، ان کو 3 منزلوں سے واپس کیا گیا، اندر داخل نہیں ہونے دیا گیا، یہ کہہ کر کہ آپ دلت ہیں اور دلتوں کو مندر میں آنے کی اجازت نہیں ہے۔ آخر ملک کے صدر جمہوریہ اور راشٹرپتی کے ساتھ اگر یہ انیائے اور یہ انیکوالٹی ہو سکتی ہے، تو اندازہ لگائیے کہ دیہاتوں اور رورل ایریاز میں رہنے والے جو ہمارے دلت بھائی ہیں، او بی سی، ایس سی، ایس ٹی سماج کے لوگ ہیں، ان کے ساتھ کتنا ظلم ہوتا ہے، کتنی زیادتی ہوتی ہے۔ اور یہ اس لیے ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں کہ قانون کا سیلیبریشن کرنا، کانسٹیٹیوشن ڈے کا سیلیبریشن کرنا صرف ہماری ذمہ داری نہیں ہے۔ آپ اگر جرنلسٹ ہیں، لائر ہیں، سول سوسائٹی سے آپ کا تعلق ہے، آپ اکیڈمیشین ہیں، تو اس بات کو یقینی بنائیے کہ اپنے اپنے دائرے میں رہ کر ہم قانون کی بالادستی کا پیغام اپنے دائرے میں اس کو پھیلائیں، اور جہاں بھی اس کا وائلیشن ہو رہا ہو، قانون کی خلاف ورزی ہو رہی ہو، دستور شکنی کی جا رہی ہو، تو اس پر ہم اپنا آبجیکشن دکھائیں۔ اس لیے کہ ملک من کی بات سے نہیں چلے گا، بلکہ دستور کی بات سے چلے گا۔ من کی بات آپ اپنے من میں رکھیں، ملک کی بات دستور کے ذریعے سے چلے گی، اور اسی چیز کو آج ڈیمیج کیا جا رہا ہے۔ وی دا پیپل آف انڈیا کو ڈبلو کو چینج کر دیا، کوشش کی جا رہی ہے ریپلیس کرنے کی ایم سے، کہ وی دا پیپل آف انڈیا، ہم ہندوستانی ہیں، اور آپ کو اپنی نیشنلٹی کا اور اس دیش سے محبت کا ثبوت دینا پڑے گا۔ اس طرح کے رویے کسی بھی ملک کو کی سالمیت کے لیے سب سے زیادہ خطرہ کا ذریعہ ہے۔ ملک کی سیکورٹی اور یونٹی کو توڑنے والی چیزیں ہیں، تو ہم تمام افراد اس کے خلاف اپنے قلم سے، اپنی زبان سے، اپنے اداروں سے، اپنی تحریکوں سے ایک نئی آزادی کی جنگ چھڑیں، اور ملک کے دستور اور کانسٹیٹیوشن کے پروٹیکشن کے لیے آگے بڑھیں۔ اور مجھے خوشی ہے اس بات پر کہ ہندوستان میں مسلمان ایک پرسیکیوٹڈ ہیں، ان کے حقوق اور ان کی آئیڈینٹی کو چیلنج کیا جا رہا ہے، لیکن اس کے باوجود دستور کے حق میں جو سب سے مضبوط آواز آ رہی ہے وہ مسلم کمیونٹی کی طرف سے آ رہی ہے۔ مبارکباد دیتا ہوں میں تمام تر اصحاب علم شعور اور اصحاب علم دانش کو کہ آپ لوگوں نے اس موضوع پر یہ پروگرام رکھا، اور ہم چاہتے ہیں کہ جوڈیشری سے وابستہ لوگوں کو اور سابق جو لوگ خدمت گزار رہے ہیں عدالتوں کے، ان کو بلایا جائے، ان کے ذریعے سے ملک میں جگہ جگہ پر سمپوزیمز، ورکشاپ، سیمینار رکھے جائیں، اور اس آواز کو ملک کے ہر فرد کی آواز بنا دی جائے
کہ یہ ملک دستور سے چلے گا اور دستور کی بالادستی کو جو چیلنج کریں گے انہیں اس ملک میں کوئی عزت کا مقام نہیں ملے گا، انہیں کوئی اقتدار نہیں دیا جائے گا۔